صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. ہم بھی مدینے جا سچ مجھ میرے سامنے تھا وہ
دربار سچ مجھ میرے سامنے تھا ابھی تک تصور تھا جس کا خیال وہ دربار سچ مجھ میرے سامنے تھا ابھی تک تصور تھا جس کا خیال میں ایک ہاتھ سے سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے کا روزے کی جالی میں ایک ہاتھ سے اٹھتے تو کیسے دعا کے لیے اٹھتے تو کیسے نہیں بات خالی نہ وہ بات خالی دعا کے لیے اٹھتے تو کیسے نہیں بات خالی نہ وہ بات خالی جو پوچھا تم نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا تو تفصیل سن لو جو پوچھا تم نے کہ میں نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا تو تفصیل سن لو اشکوں کے موتی تو رو رو تو گجرا سلاموں کی ڈالی تھنا تو اک اشکوں کے موتی تو رو رو تو گجرا سلاموں کی ڈالی دھنی اپنی قسمت کا ہے وہی
تنہی اپنے قسمت کا ہے تو وہی ہے دیار نبی جس نے آنکھوں سے دیکھا مقدر ہے سر مقدر اسی کا نگاہ کرم جس پہ آقا نے ڈالی میں توصیف سرکار کو کر رہا مگر اپنی اوقات سے باخبر ہو میں توصیف سرکار کر رہا میں سرکار تو کر رہا ہوں مگر اپنی اوقات سے باخبر ہوں میں صرف ایک ادنا سنا ان کا کہاں میں کہاں نات اقبال و حالی مراد سے نہیں کوئی تارے لگا کھڑے ہیں سوہاں